من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الهوائج امال اغازي عليه درب تر سوالي. باب الهوائج امال اغازي عليه درب تر سوالي. ہمیں خبر ہے رد نہیں ہوگی کبھی اس در سے دعا ہماری. اس لیے آئے اے اثر کر اے میرے مولا تمہارے در پر. باب الحوائج اے مولا غازی دل میں دعا ہے آنسو جاری. باب الحوائج اے مولا غازی آئے در پہ تیرے سوالی. باب الحوائج اے مولا غازی آئے در پہ تیرے سوالی. ہم جی رہے ہیں اس اثرے پر تیری زیارت اور زندگی پر. جن کے دلوں میں ہے تمنا دیکھے وہ روزہ تمہارا آ کر. باب الحوائج اے مولا غازی چوں میں تمہارے روزے کی جھالی. باب الحوائج اے مولا غازی آئے ہے در پہ تیرے سوالی. باب الحوائج اے مولا غازی آئے ہے در پہ تیرے سوالی. سلوات.